السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، من سؤال هي إفطار كي دعاء ذهب الذم وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله، یہ دعا کب پڑھنی ہے، افطاری کے شروع میں یا افطاری کے بعد؟ تو یہ دعا افطاری کے بعد پڑھیں، افطاری کے شروع میں بسم اللہ بسم اللہ کہہ کر افطاری شروع کریں گے، اور کچھ کھا پینے کے بعد کہیں گے ذہب الدم وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، کہ پیاس بجھ گئی، رگیں تر ہو گئیں اور اجر انشاءاللہ ثابت ہو گیا. تو یہ افطاری کر کے یہ دعا پڑھی جائے گی. افطاری سے شروع میں پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، یہ واضح ہونا چاہیے تاکہ جو ہے معنی بالکل فٹ آ جائے. وصلی اللہ علیہ نبی محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.